السلام علیکم دوستو اور آج میں اس وقت موجود ہوں ادھر کونیا شہر میں اور یہاں پر یہ مزید جو آپ کو نظار دکھائی دے رہا ہے یہ مولانا رومی کا نظار ہے اور یہ میرے ساتھ ہے عاصم بھائی اور ان سے آپ پوچھتے ہیں کچھ کونیا شہر کی ہسٹری بتائیں کونیا شہر کی جو ہسٹری ہے جی یہ اسلامی شہر ہے ترکی میں بہت زیادہ مشہور ہے مذہبی طور پر اسی لیے لوگ یہاں پر زیادہ وزٹ کے لیے آتے ہیں حضرت رومی کی زیارت بھی ہے یہاں پر اور کافی خوبصورت شہر ہے دوسرا یہ پلین شہر ہے اس پہاڑیوں پر نہیں بنا ہوا جیسے استنبول اور انکرا آپ نے دیکھا ہے یہ بالکل پلین ہے اور انشاءاللہ مزید آپ کو وزٹ کرواتے ہیں مولانا جلال الدین رومی آپ رحمۃ اللہ علیہ کا نام محمد لقب جلال الدین اور عرفیت مولانا رومی ہے مولانا جلال الدین رومی 6 ربیع الاول 604 ہجری بمطابق 30 ستمبر 1207 عیسوی کو بلخ میں پیدا ہوئی محمد جلال الدین رومی کے کوئٹس تو آپ نے پڑھے ہوں گے مولانا جلال الدین رومی فارسی کے مشہور شاعر تھے دیوان شمس تبریز آپ کی مشہور کتاب ہے مولانا اپنے دور کے مشہور علماء میں سے تھے شمس تبریز مولانا جلال الدین رومی کے پیر و مرشد تھے مولانا جلال الدین کی شہرت سن کر سلجوقی سلطان نے انہیں اپنے پاس بلوایا مولانا نے درخواست قبول کی اور کونیا چلے گئے Thank you.